بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسماعیل بن امیہ نے یحییٰ بن عبداللہ بن سیفی سے، انہوں نے ابو معبد سے، اور انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کی کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بھیجا تو فرمایا، تم ایک قوم کے پاس جاؤ گے جو اہل کتاب ہیں، تو سب سے پہلی بات جس کی طرف تمہیں ان کو دعوت دینی ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، جب وہ اللہ تعالیٰ کو پہچان لیں تو انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دن اور رات میں ان پر 5 نمازیں فرض کی ہیں، جب وہ اس پر عمل پہ راہ ہو جائیں تو انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر زکات فرض کی ہے، جو ان کے مالداروں کے اموال سے لے کر ان کے فقراء کو دی جائے گی، جب وہ اس کو مان لیں تو ان سے زکات لینا اور ان کے زیادہ قیمتی اموال سے اختراج کرنا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.